لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔ وہی پھر شوق تے اگدے سغابا لوٹ سکدی ہے، وہی پھر شوق تے اگدے سغابا لوٹ سکدی ہے، وہی پھر شوق دیکھ دے صحابہ لوٹ سکتی ہے، وہی پھر شوق دیکھ دے صحابہ لوٹ سکتی ہے۔ انہی سے اہل دل گئے ہو حکومت کے ایوانوں میں۔ لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔ اٹھو اے نوجوانوں دین کو پھر تخت پر لاؤ، کہاں تک خود کو بہلاؤ گے قسمت کے بہانوں میں۔ لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔ اے میرے رب تو اپنے دین کو پھر تخت پر لے آ، اے میرے رب تو اپنے دین کو پھر تخت پر لے آ، اے میرے رب تو اپنے دین کو پھر تخت پر لے آ، اے میرے رب تو اپنے دین کو پھر تخت پر لے آ۔ کہ جیسے تھا نبی کے اور صحابہ کے زمانوں میں۔ لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔ جوانوں اٹھ کھڑے ہو پرچم اسلام لہراؤ، جوانوں اٹھ کھڑے ہو پرچم اسلام لہراؤ، جوانوں اٹھ کھڑے ہو پرچم اسلام لہراؤ، جوانوں اٹھ کھڑے ہو پرچم اسلام لہراؤ۔ کرے مولا تمہیں دین نبی کے پاس پانوں میں۔ لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔ کئی ایوبیوں زنگی گیا کا کے فقیروں میں، کئی ایوبیوں زنگی گیا کا کے فقیروں میں، کئی ایوبیوں زنگی گیا کا کے فقیروں میں، کئی ایوبیوں زنگی گیا کا کے فقیروں میں۔ مگر تم ڈھونڈتے ہو ان کو ان رشوت ستانوں میں۔ لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔ چھڑا لو جان اپنی لٹیروں بے حیاؤں سے، چھڑا لو جان اپنی لٹیروں بے حیاؤں سے، لگاؤ حیدری تیروں کو پھر اپنی کمانوں میں۔ لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔ میری ملت کے غیوروں تمہیں طیب یہ کہتا ہے، میری ملت کے غیوروں تمہیں طیب یہ کہتا ہے، میری ملت کے غیوروں تمہیں طیب یہ کہتا ہے، میری ملت کے غیوروں تمہیں طیب یہ کہتا ہے۔ بسا لو نغمہ اقبال کو پھر اپنے کانوں میں، اکابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، اکابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں، لبیک یا رسول اللہ گونجے گا ایوانوں میں۔